السلام علیکم، میرا نام حکیم محمد افضال کمو، آپ دیکھ رہے ہیں عبداللہ دواخانہ یوٹیوب چینل۔ آج میں آپ کے لیے ایک منفرد انداز سے، منفرد طریقے سے ایک ایسی ویڈیو لے کے آیا ہوں جن لوگوں کو، جو آج کل کے موجودہ حالات جا رہے ہیں ان کے حوالے سے، جن لوگوں کو یرکان کا مسئلہ ہے، جن لوگوں کو پیلا یرکان کا مسئلہ ہے یا کالے یرکان کا مسئلہ ہے یا جگر میدے کی گرمی ہے، ان کے لیے میں ایک ایسی آج جڑی بوٹی لے کے آیا ہوں جو آپ بالکل فری، سستی، اور آپ اس کو بآسانی گھر میں بنا سکتے ہیں۔ وہ آپ ایک ایسا، آپ کو میں شربت بتاؤں گا، جو آپ اس جڑی بوٹی سے ایک ایسا شربت تیار کر سکتے ہیں جو آپ بالکل فری او کاسٹ ہے۔ ہیپاٹائٹس بی ہو یا سی ہو، گرمی میدے کی ہو، جگر کی ہو، ان کے لیے یہ ایک ایسی جڑی بوٹی ہے جو انتہائی پاورفل ہے، کارآمد ہے اور بالکل سستی ہے۔ میں آپ کو ایک جڑی بوٹی دکھانے جا رہا ہوں، وہ جڑی بوٹی ہے کاسنی، اس کے تخم استعمال کر سکتے ہیں، اور میں آپ کو جو شربت کے لیے جڑی بوٹی دکھانے جا رہا ہوں وہ کاسنی ہے، وہ آپ کو میں دکھاتا ہوں۔ یہ کاسنی کا بوٹا ہے، یہ دیکھیں، یہ ایک ایسا کاسنی کا بوٹا ہے، اس کا آپ شربت تیار کریں جگر کی گرمی کے لیے، میدے کی گرمی کے لیے، احتلام کے لیے، صورت انزال کے لیے، اور کالے پیلے یرکان کے لیے۔ اس کا طریقہ کیا ہے؟ طریقہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے ایک کلو یہ کاسنی لے لینی ہے، سبز رنگ کی کچی کاسنی لینی ہے آپ نے، ایک کلو کاسنی لینی ہے، 2 kg آپ نے پانی لے لینا ہے۔ 2 kg پانی میں 1 kg کاسنی جو ہے، اس کے پتے وغیرہ، یہ ڈنڈیاں وغیرہ مکمل آپ نے نا چھوٹے چھوٹے پیس کر کے اس میں ڈال لینی ہے۔ ڈالنے کے بعد اس کو آدھا گھنٹہ آپ نے چولہے کے اوپر رکھ کے اس کو اچھی طرح ابالنا ہے۔ جب 2 kg پانی میں سے 1 kg پانی رہ جائے تو آپ نے وہ جو پانی ہے، یہ کاسنی جو ہے، اس میں سے نکال کے پھینک دینی ہے۔ جو پانی، جو شربت تیار ہوگا، وہ آپ نے ان کے ٹھنڈا کر کے بوتل میں ڈال کے رکھ لینا ہے۔ آدھا کپ صبح خالی پیٹ استعمال کرنا ہے، اور آدھا کپ رات کو سونے سے 2 گھنٹے پہلے استعمال کرنا ہے۔ انشاءاللہ ایک ہفتہ آپ استعمال کریں، اور انشاءاللہ آپ کے گرمی کا مسئلہ، میدے کا مسئلہ، جریان کا مسئلہ، جتنے بھی ہیٹ کے مسئلے، جگر کی مسانے کی گرمی کا مسئلہ، وہ انشاءاللہ بالکل ختم ہو جائے گا۔ اس طرح کی جڑی بوٹیاں میں انشاءاللہ مزید آپ کے لیے ویڈیو لے کے آیا کروں گا، جو بالکل فری او کاسٹ ہوں گی، آپ کے علاقے کی جڑی بوٹی ہوں گی، جس سے آپ بے حد فائدہ اٹھا سکتے ہیں، آپ کے پیسے بھی بچیں گے، آپ کا ٹائم بھی بچے گا۔ تب تک کے لیے مجھے نئی ویڈیو